ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو سد سماوارے وفاقی وزیر فواد چودھری چھے تو وزیر اعظم عمران خان نواز شریف جی دے واپسی لائے اٹارنی جنرل کے کم شروع کرن جی ہدایت کرے چھدی ہے کراچی میں پریس کانفرنس کندے فواد چودھری چھے تو نواز شریف جی پر دے روانگی بابت جعلی حلف نامے تے شہباز شریف خلاف کاروائی شروع تھن گرجے ان چھے ہے تو فنانس بل 15 جنوری تائیں پاس تھی ویندو پی ٹی آئی متحدہ ہے اتحادی بھی اساں سان گڈ ہیں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com